بروز اتوار صبح 7:30 بجے جانیے مقصد حیات، سلسلہ اسلامی زندگی میں براہ راست، صبح 9 بجے سنتوں کی ترغیب میں مصروف عمل، دعوت اسلامی کی مدنی خبریں، صبح 9:30 بجے پنجگانہ نماز کی حلاوت پانے کے لیے دیکھیے سلسلہ نماز کے احکام، صبح 10:10 پر دیکھیے سلسلہ زیارت مقامات مقدسہ، دن 11 بجے علمی و تحقیقی گفتگو سے مزین امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کا مدنی مذاکرہ، دوپہر 2 بجے تاریکی کو نورانیت میں تبدیل کر دینے والا دین، دیکھیے سلسلہ فیضان اسلام براہ راست، دوپہر 3 بجے قرآن و سنت سے آگاہی پانے کے لیے دیکھیے سنتوں بھرا بیان، شام 4:30 بجے سنتوں کی ترغیب میں مصروف عمل، دعوت اسلامی کی مدنی خبریں، شام 5 بجے حادثات و واقعات پر مبنی سلسلہ عبرت ناک خبریں براہ راست، رات 6:15 بجے کاروبار و تجارت کو شرعی اصولوں سے ہم آہنگ کرنے کے لیے دیکھیے سلسلہ احکام تجارت براہ راست، رات 7:30 بجے سنتوں کی ترغیب میں مصروف عمل، دعوت اسلامی کی مدنی خبریں، رات 8 بجے سلسلہ اجتماع ذکر و نعت براہ راست، رات 9:30 بجے اہم معلومات اور دلچسپ سوالات پر مبنی منفرد سلسلہ ذہنی آزمائش براہ راست، رات 11 بجے دیکھیے سلسلہ اللہ والوں کی باتیں، رات 12 بجے جامع مسجد تبلیغ الاسلام B D 38 RF بٹلر اسٹریٹ بارکرن روڈ بریڈفورڈ میں آپ مدظل العالی سنتوں بھرے اجتماع میں سنتوں بھرا بیان فرمائیں گے براہ راست، مدنی چینل پر